अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। दरमियान में एक हफ्ते की छुट्टियों के बाद आज हम दोबारा अपने सबक को कंटिन्यू कर रहे हैं और मुजाफ का सबक यानी लेवल 2 का सबक नंबर 2 मुजाफ यानी वो फेल जिसमें दो हरफ एक तरह के आ जाएं पढ़ रहे थे। काफी हद तक मुकम्मल हो जी चुका, अब लास्ट कुछ चीजें बाकी हैं और उसको बाबे इफाल में ले जाएं तो थोड़ा सा उसकी गिरदाराज पढ़ेंगे। बाकी ये तकरीबन आसान है, हमने पढ़ लिया मर्रा या मुर्रो हम्मा या उम्मो भी। लेकिन एक मरतबा क्योंकि काफी दिनों बाद है तो एक मरतबा गिरदान को देख लीजिएगा। जैसे माजी के गिरदान है मर्रा हो या हम्मा हो या कोई भी हो, उसकी तरतीब यही होगी हम्मा हम्मा हम्मू हममता हममतुमा हममतुम और हमम तो हममना। पहले तीन मुज़क्कर में इनमें इदगाम होगा। इदगाम का मतलब ये है कि दो हरफ एक तरह के और उन पर शद लिख दी जाती है, इसको इदगाम का कायदा कहा जाता है। और इदगाम के कायदे के आगे दो शक्लें हैं, अस्व हरकत नकल हरकत। माजी में अक्सर तौर पर अस्व हरकत होता है, मुजारे में अक्सर नकल हरकत। जी। अक्सर इसलिए कहा कि एक आज बाबे फाल पढ़ेंगे वहां थोड़ा सा कायदा तब्दील होगा, इसके अक्स होगा। लेकिन ज्यादातर यही है कि माजी में हस्फ हरकत, मुजारे में नकल हरकत। जी। जैसे मर्रा मर्रा मर्रू मरता मरतुमा मरतुम पढ़ चुके हम। मरतु मराठी मरन्ना मराठी मर्रत मर्रता मरन्ना मरती मरतुमा मरतुन्ना। मुजारे यहुम्मु यहुम्मानी यहुम्मून तहुम्मु तहुम्मानी तहुम्मून अहुम्मु नहुम्मु। मैं गिरदान इसलिए दोहरा रहा हूं क्योंकि आगे गिरदान जो हम पढ़ने जा रहे हैं थोड़ी सी उसमें तब्दीली आ गई, गौर रखिएगा। तहुम्मु तहुम्मानी यहमुमना तहुम्मीना तहुम्मानी तहमुमना अहुम्मु नहुम्मु। ऐसे ही है जैसे हमने पढ़ा था यमुर्रु यमुर्रानी यमुर्रूना तमुर्रु तमुर्रानी तमुर्रूना अमुर्रु नमुर्रु तमुर्रु तमुर्रानी यमरुर्ना तमुर्रीना तमुर्रानी तमरुन्ना अमुर्रु नमुर्रु। माजी में पांच अल्फाज में इदगाम होता है और वो हस्फ हरकत के साथ है। मुजारे में दो अल्फाज में नहीं होता, या मुमना ता मुमना, बाकी सब में इदगाम होता है। और इदगाम नकल हरकत के साथ के पिछले हरफ की हरकत आगे माकबल को शिफ्ट कर दी जाती है। जैसे यहुम्मो असल में था यहमुमो, असल में ये लफ्ज है यह। मम जी। यह मोमो। तो इनमें जो पहला हरफ है इसकी हरकत को उठाकर हा को दे देते हैं और फिर ये बन जाता है यहुम्मु, जो यहाँ है यहुम्मु। जी। अब उसके बाद आ जाते हैं इसकी माजी और मुजारे और दूसरी गिरदानी, यहाँ हमारे पास करीबी हैं। एक नजर उनको भी देख लेते हैं। अमर आ गया हुम्मा हुम्मा हुम्मू हुम्मी हुम्मा उहमुमना। नहीं लाता हुम्मा लाता हुम्मा लाता हुम्मू लाता हुम्मी लाता हुम्मा लाता हमुमना। अमर के पहले सीगे में हमने कहा था या हर वो फेल जिसमें जज्म आती है उसमें तीन सूरतें पढ़ सकते हैं, हुम्मा हुम्मे उहमुम, हुम्मा हुम्मी उहमुम। और इस तरह बाकी भी इससे फाइल अच्छा, हामुन मैंने आपसे ये मारुन पूछना था। हम। जी। ये उहुम जो है ना, इसमें अलिफ आया, बाकी सब में तशदीद जैसे आ रही है, ये थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे? मुझे कंफ्यूजन थी इसमें। ये वाला ये उहुम उहुम देखिए ना, सॉरी। उहमुमना, असल के अंदर जी जी। ये जो असल सीगा है ना उसमें ही इदगाम नहीं है। तो इसकी वजह से ये अच्छा देखें अच्छा। यहाँ इससे अरब से बना है। देखिए मैंने कहा ना मुजारे में तमाम मरूफ में इदगाम है, यहाँ थोड़ा सा गौर कीजिएगा क्लियर हो जाएगा। अमर बनता है इन छह सीगों से, ऐसे ही जी है। क्लियर है ये जी जी बात। अब इन जी छह में से ता को हटा दो अलग, क्योंकि अमर बनाने के लिए पहला काम करना है अलामत मुजारे। तो अलामत मुजारे सब जी छह जी की छह से उठा दी, गायब कर जी, दी। हटा दी। क्लियर। अब उसके बाद ता को यहाँ हटा दिया। आगे पढ़े, आप पढ़ सकती हैं या नहीं पढ़ सकती? हुम्मा पढ़ सकती है ना। हुम्मा। हाँ पर पेश जी है। जी जी। यहाँ ये कि सिर्फ जबर दे दिया, यहाँ से नून को गिरा देंगे तो ये क्या बन गया? हुम्मा और ये क्या बन गया? हुम्मू ये क्या बन गया? हुम्मी ये क्या बन गया? हुम्मा। यहाँ से आपने ता को हटाया, नून को तो आप हटा नहीं सकते क्योंकि जमा मुअन्नस का जी सीगा जी है। तो ता को जी जी हटा दिया। यहाँ हा साकिन जी। पढ़ सकती हैं आप? हम नम ना। हाँ तो साकिन है, अब आप स्टार्ट ही नहीं कर सकती।
तो क्या अच्छा, करेंगी आप? सही सही। तो अलिफ दे देंगे, हमजा। वो पुरानी कायदे की तरफ पलट के आएंगे कि जब ता को हज़फ किया, बाद वाला हरफ साकिन है, पढ़ना मुश्किल है। जी जी। आप पीछे जी वाले कायदे की तरफ वापस चली गई, और आपने पिछला जी। कायदा क्या किया था कि अगर आइन हल्का कलमे हल्का। पर पेश है तो हमजा पेश के साथ लेकर उहमुम ना पढ़ लिया हमने। क्लियर हुआ? अच्छा अच्छा। जी जी। जी जी, जजाकल्ला। देखिए ये आपके पढ़ने की बरकत से, अगर आप पढ़ने के लिए तैयार न होती तो ये आपको पता नहीं कब तक ये यहीं अटक जाता मसला। जी वाकई। जी, इस तरीके में नहीं में है, लाता हुम्मा, लाता हुम्मा, लाता हुम्मू, ला तो हम। लाता हुम्मी, ठीक। लाता हुम्मा। यहाँ पर भी लाता हमुमना। ठीक हो गया? जी इससे जी। फाइल हामुन हामाने हामूना, हामतुन हम हामताने हामातुन। इसका कायदा हम पढ़ चुके हैं कि असल में हा मेमुन है, और ये जी। एक वो हरफ है कि जिसमें हमें दो साकिनों को बरकरार रखना पड़ता है। इल्तिकाए साकिनैन का एक कायदा मैं कोशिश करूंगा तलाश करके उसको ग्रुप में शेयर कर दूं, ताकि एक मरतबा देख ठीक। लें, वो भी एक मालूमात में से है, होना चाहिए। सही। हामुन हामाने हामूना, हम। हामतुन हम। हामताने हामातुन। इसम मफूल महमूमुन, महमूमाने हम। महमूमूना, महमूमातुन महमूमताने महमूमातुन। हाँ। ठीक हो गया? असल ये मकसद नहीं था, ये पुराना सबक है, रिवाइज किया, दोहराया, ताकि आगे थोड़ा सा चलना आसान हो जाए। ये आयत हैं, आयत के बाद आगे सबक असल हमारा शुरू हो जाएगा। वायदा मर्रू, और मेरे ख्याल में ये आयत भी हम पढ़ चुके हैं। वाइदा, और जी जी। जब मर्रू वो गुजरते हैं, मर्रा मर्रा मर्रू वो गुजरते हैं, बिल्लागवे फजूल चीज से। मर्रू तो गुजर जाते हैं किरामा वकार के साथ। ऐसा नहीं है जैसे आजकल होते हैं, माजरत, किसी के मिजाज कहीं या ना कहीं अच्छा नहीं लगता, कि वो ट्रेन में सफर कर रहे थे, तो हमारे करीब में जो है वो मीरासी बैठे हुए थे। तो उन्होंने 10 बजे करीब जब सो सो के उठे, तंग हुए, तो अपना डब डुब शुरू कर दिया। तो हमारे सामने एक सीट पे बैठा हुआ था, वो उधर कर रहे हैं और ये इधर लिफक रहा है, गड़बड़ कर रहा है, यानी उसको आराम नहीं ला रहा। तो मर्रू किरामा, जब भी कभी ऐसी मजालिस से गुजरना होता है तो बड़े वक़ार से गुजर जाते हैं, अपने आप को बचा लेते हैं। तो मतलब ये कि अभी कभी आपको भी ऐसी मजालिस, ऐसी महफिल में हो जाना, किसी ने इनवाइट कर दिया कि दोस्त हैं, कोई रिश्तेदार हैं, तो लेकिन वहाँ काम ही गैर शरी हो रही हैं, तो करीब से गुजर जाओ, यानी वहां ना जाओ, उनमें पार्टिसिपेट ना करो। वलकद मोहम्मद भी, मोहम्मद भैया ये में आयत भी गुजर चुकी है, वह तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। ये भी तकरीबन गुजर चुकी है। और हक्का या हिक्को, हक्का या हिक्को, ये दरबा यजरबु से है, और गर्रा या गुर्रु सही। ये बिनासरा से है। हक्का या हिक्को साबित न हुआ, या हिक्कल कौलु अल काफिरीन, और साबित हो जाएगी बात काफिरों पर, साबित हो जाएगी। हक्का या हिक्को, सिर्फ यहाँ पर या हिक्को वो था ना, यमुर, ये जरब यजरबु, इसलिए यहाँ काफ के नीचे जेर है। असल में क्या था, तो मैं वो भी एक दफा लिख देता हूँ कि यह हकीको असल में क्या है। असल में ये था यह, को। अब हुआ क्या कि इस काफ की हरकत को हा को दे दिया, और दोनों काफ का आपस में इदगाम हुआ, तो पढ़ेंगे क्या, या हिक्कु। हा के नीचे जेर किसकी वजह से आई थी, वो काफ की वजह, या गफिर की तरह था, तो इस वजह से आई। गर्रा या गिर्रु, ओ गर्रा या गुर्रु, ये नसर मर्रा या मुर की तरह, हम यौम की धोखा देना, फला तगुर्रन, बस धोखा ना दे तुमको अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी, बस ना धोखे में डाल दे तुमको दुनिया की जिंदगी। दुनिया बड़ी अजीब चीज है, ये धोखे में डाल देती है। अल्लाह तबारक ताला मुझे भी बचाए, आपको बचाए। अल्लाह तबारक ताला से दुआ की करते रहिए कि दुनिया के धोखे से हम बच जाएं, क्योंकि ये जहरी चीजें नजर आती हैं, तो इनके पार फिर हकीकत में मरने के बाद क्या होगा, उस रब की ताकत और कुदरत और उसका तवक्ल फिर याद नहीं रहता। इंसान को भरोसा एतमाद भी फिर जो है, कहते हैं, दुनिया के असबाब और वसाइल पर चला जाता है, हालांकि ये तो ना होने वाली चीजें हैं। जी। अच्छा, अब आ जाते हैं कुछ मिसालें मजीद भी। अच्छा, हमारे पास फेल है
اور اکثر یہ نصر ینصر سے ہیں، یعنی جو چیپٹر ہم نے پڑھا ہے اس سے ہی ہے۔ سدا یا سدو، سدا یا سدو، ردا یا ردو، مرہ یا مرو کی طرح، شدا یا شدو، سدا یا سدو روکنا سواد کے ساتھ سد، اور ردا یا ردو لوٹنا واپس ہونا، اور اس کے بعد ہے ہمارے پاس شدہ یا شدو مضبوط کرنا، اور بثا یا بثو پھیلانا، اور بثا یا بثو بھی آتا ہے بس سمیا سے، خرا یا خرو گرنا، اور یہ ساتھ نون زاد نون لکھا ہوا ہے، اس سے کلیئر تو ہو جا رہا ہے کہ اس سے مراد ہے یہ چیپٹر کون سا ہے، کس باب سے اس کا تعلق ہے۔ خرا یا خرو گرنا، منا یا منو احسان کرنا، اور قصہ یا قصو بیان کرنا، سارے کے سارے مرہ اور ہمہ کی طرح ہے۔ تو مضاف کے زیادہ تر چیپٹر جو ہے وہ مرہ یا مرو اور ہمہ یا امو یعنی ناصرہ یا انصر پر ہے، سوائے ایک دو کے جیسے کہ پہلے یا حق کو گزرا ہے اور ابھی خرہ یا خر آ جائے گا، یہ ایک دو ضربہ سے ہیں، باقی سارے جیسے آپ نے پڑھ لیا اسی طریقے سے۔ تو اب دیکھیے گا سدا یا سد رکنا، دیکھیں سدا ماضی یا سد مضارع، سد امر، لا تصد نہیں، صادن اور مسدودن اس میں مفعول آ جائے گا، رد یرد، رد لا ترد، راد مردود، شد یشد، شد یا لا تشد، شاد مشدود، اسی طریقے سے آخر تک ہے جی۔ تو سدا مانا روکنا، لیما کیوں، لیما مانا کیوں، تصدونا یسدو یسدانے یسدونا، تصدو تصدانے تسدونا، کیا مانا ہوگا؟ روکتے ہیں آپ سب کو، ہاں، کیوں فرد روکتے کو ہو یعنی کہ آپ سب، عن سبیل اللہ، کس سے؟ اللہ، اللہ اللہ کے کے راستے راستے سے۔ سے، اللہ کے راستے سے۔ لما تسدن، سوال ہے لما کیوں؟ آج کل یہ جتنے اسباب ہمارے آج معاشرے میں ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ کے راستے سے روکنے کے ہیں۔ آج خود تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنے ارد گرد دیکھیں کہ دین پر چلنا، دین پر عمل کرنا، اگر کوئی آج بچی آپ میں سے کوئی ارد گرد وہ پردہ کرنا شروع کر دے تو کیسے شروع کرے، اور یہ تو پتہ نہیں کیا بن گئی، اور ماڈرن دور ہے، جدید دور ہے، نہیں، دور جدید ہے، قانون بھی جدید ہے، قیامت تک باقی رہے گا جی۔ اس کے بعد ہے بچہ ہے، داڑھی رکھ لی، دین کی طرف مائل ہو گیا، کہتے اور بڑی زندگی ہے، ابھی تو مولوی بن گیا، لیکن ہزار گنا کرے رات دن اگنور کر دیں، کہتے کوئی مطلب نہیں، بچے تھوڑے بہت کرتے رہتے، نہیں ایسا نہیں، لما تصدون عن سبیل اللہ، آج ارد گرد ہمارے جتنے اسباب ہیں وہ سارے اللہ کے راستے سے روکنے کے ہیں۔ رد یرد لٹانا، فردوہ الی اللہ والرسول، ردا ردا ردو کیا مانا کریں گے؟ رد رد ردا تم سب لوٹا لوٹاؤ، دو ہو آپ اس کو، الی اللہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کی طرف، اس کے رسول یعنی کی آپ کا طرف۔ معاملہ کوئی ہو جائے ایسا تو اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دیا کرے۔ آگے آگے شد یا شد مضبوط کرنا، اذا جب، اثخنتموہم جب تم ان کو آدموا کر لو، کمزور کر لو، یعنی اب ان میں جان نہیں رہی، فشد الوثاق تو پس مضبوطی سے باندھ لو، فشد یہ بھی امر کا صیغہ ہے، شد شدہ شدو، ردا ردا ردو، یہ دونوں امر کے صیغے ہیں جمع مذکر کے، کہ آپ ان کو باندھ دیں مضبوطی سے۔ آگے آ جاتے ہیں بس تیسرا لفظ ہے قصہ، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ قصہ یا قصہ بیان کر، وقصہ اور بیان کیا اس نے، علیہ اس پر، علیہ اس پر، القصص کیا بیان کیے، واقع کس سے؟ واقع کس سے؟ جی۔ بث یا بثو یا بث یا بثو، سمے سے بھی نصر سے پھیلانا، وبث اور پھیلایا اس نے، پھیلا دی۔ فیہا اس زمین میں، من کل دابہ ہر قسم کے جانور، خرہ گرنا، خرہ یا خر مانا گرنا، یہ خرہ یا خر وہ والا نہیں ہے جو پختوں میں گدے کو کہتے ہیں، وہ خرہ اور گر گئے، موسیٰ موسیٰ علیہ السلام، صاعقہ بے ہوش ہو کر، بے ہوش ہو کر گر گئے۔ مننا یا منو احسان کرنا، لقد یقیناً، من اللہ کس نے احسان کیا؟ اللہ نے اللہ نے، علی المومنین کن پر کیا؟ مومنوں پہ۔ مومنوں پر۔ مزید کچھ آیتیں ہیں دیکھیں
کتنے مضاف کے افعال استعمال ہو رہے ہیں قرآن کریم میں. تب یا تبو برباد ہونا، تب یدا ابی لہب و تب، ظن ینو یظن گمان کرنا، مد یا مد بڑھانا، اور اسی طرح کے عد یعد گننا، مسا یا مسو یہ بھی سمے اسموں سے، مسا یا مسو چھونا، اور غضا یا غدو نیچے رکھنا. یہ 6 الفاظ ہیں، غور سے دیکھیے گا. پہلا لفظ ہے تبا یا تبو. تبا یا تبو برباد ہونا. تبت واحد مونس کے سیگا، تبت یدا برباد برباد ہوئے ہاتھ، یدا ہے تسنیہ ہے دونوں ہاتھ. ابی لہب کس کے؟ ابو لہب کے. ابو لہب کے. جی. اور کون برباد ہوا؟ وہ تبا، اور وہ وہ خود بھی برباد ہوا. واحد مذکر کے سیگا. یہ تبت واحد مونس کا تھا، تبا واحد مذکر کا. ظن گمان کرنا. ان نظن الا ظن، ان یا نفی کے معنی میں، نہیں گمان کرتے. نظن کون مانا وہ کیجئے. یوں زن جی ہم گمان کرتے. نہیں ہم گمان کرتے، الا ظن مگر ویسے ایک اچھا چھوٹا سا گمان نہیں کرتے. یعنی کہ گمان کرتے. جی. تو نظن یہ ظن، یظن یظنان یظنون، تظن تظنان تظنون، اظن نظن ہم گمان کرتے ہیں. مد یمد بڑھانا، ونمد له من العذاب مدا، ونمد اور ہم بڑھا دیتے ہیں، لہو نمد ہم بڑھا دیتے ہیں، لہو اس کے لیے، من اس ایک چیز العذاب عذاب سے، مدا مزید عذاب، مزید مزید عذاب. عد یعد مانا گننا. انما بے شک نعد ہم شمار کرتے ہیں، لہم ان کے لیے، عد شمار کرنا پورا پورا. تو پوری گنتی. عد یعد نصر ینصر، مس یمس چھونا، لا یمسہ لا یمس نہیں چھوتے، ہو نہیں چھوتے اس اس کو، کو الا المطہرون مگر کون چھوتے ہیں؟ پاکیزہ. پاکیزہ لوگ، یعنی باوضو. غضا یا غزو نیچے رکھنا، غضا یا غزو نیچے رکھنا. کل یغضو کہہ دیجئے، للمومنین ایمان والے کے لیے، یغضو نیچے رکھیں، من ابصارہم اپنی نگاہیں. اچھا اب اگلا فعل ایک شروع ہوا، اللہ کے پسندیدہ بندے اور اللہ کے پسندیدہ بندے. فعل استعمال ہوا اس میں باب افعال، احبا یحب، اور چیزیں کیا ذکر کی ہیں؟ اللہ کے محبوب بندے اور وہ جو اللہ کے محبوب نہیں ہیں. سب سے پہلے تو باب افعال، اس میں شروع میں احب آ جائے گا، اصل میں تھا احبابا. میں یہاں لکھ دیتا ہوں احبابا، ماضی اصل اس کی تھی احبابا. احبابا. اور مضارع اس کی کیا بنے گی؟ یحب نہیں، یوح بیبو، اکرم یکرمو کی طرح ہے نا، احبابا اچھا یحببو. اچھا. ٹھیک ہے، احبابا یحببو. ہاں نہیں، ہم نے ابھی باب فعل پڑھا نہیں ہے نا، آگے پڑھیں گے. تو یہ اصل کے اندر اس کو بس یہ سمجھے گا کہ باب فعل جب ہم چلائیں گے تو اس کے ساتھ یہ وہاں کلیئر بھی ہو جائے گا. اصل کے اندر یہ اس کے فعل یہ تھا، احبابا یحببو. اب کیا ہے، احبابا یہاں پر بھی انتقال حرکت ہے، یعنی نقل، اس حرکت کو شفٹ کریں گے یہاں سے اور ہاں پر چلی گئی جائے گی، اور دونوں با مشدد ہو جائیں گے تو یہ بن جائے گا احبا. اور یہ بھی با کے نیچے جو زیر ہے یہ ہا کا جو یحبو، احبا یحبو، یہ اس کی گردان بنے گی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو محبوب بندے کون کون سے ہیں اور کون سے محبوب نہیں ہیں. غور سے دیکھیے گا، ٹائم ہمارے پاس کم ہے، کوشش کریں گے کہ اس کو یہیں مکمل کریں. اللہ کے محبوب بندے، اللہ کس کس کو پسند کرے؟ یحب، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو پسند. احسان کرنے والوں کو پسند ہے. یحب پسند کرتا ہے کن کو؟ فإن اللہ بے شک اللہ، یحب المتقین کن کو پسند کرتا ہے؟ متقی لوگوں کو، پرہیزگار. تقوی کرنا، تقوی کی زندگی، کوشش کرتے ہیں تقوی تقوی کرتے اختیار کرنے کی. ان اللہ یحب التوابین. توبہ کرنے والوں. 18 لوگ ہیں جن کو محبوب، جن 18 کام ہیں جن کو اللہ پاک محبوب رکھتے ہیں، تو ان میں سے 3 تو یہ ہو گئے بڑے آسان قسم کے، محسن احسان کرتے ہیں،
اپنے اوپر بھی لوگوں پر بھی، اور احسان جتلاتے نہیں ہیں، نیکی کرتے ہیں۔ احسان کا مطلب ہے نیکی کرنا۔ توابین، گناہ ہو گئے توبہ کر دیں، یا اللہ معاف کر دے، بندے سے ہو جائے یار معاف کرنا، غلطی سے ہو گیا۔ واللہ یحب الصابرین، کن کو پسند کرتا ہے اللہ؟ صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند حالات صبر کرتا کرنا، بہت سے صبر کی 3 قسمیں ہوتی ہیں: علی الطاعات، علی المصائب، عن المعصیہ۔ گناہ کو دل کرتا ہے، صبر کرتا ہے نہیں کرنا، نیکی پر ڈٹا ہوا ہے، دل کرتا ہے شیطان کہ آج نماز نہیں پڑھو، پڑھتا ہے، اور مسائب پریشانیاں آتی ہیں، اے اللہ تو ہے دیکھ رہا ہے، اس حال میں راضی ہے، میں بھی راضی ہوں۔ واللہ یحب الصابرین، واللہ یحب المتطہرین، پاکیزہ لوگوں کو جو پاکیزہ پاک لوگوں کو۔ رہتے ہیں، ظاہر کو بھی باطن کو بھی پاک رکھتے ہیں، عقائد بھی، اعمال بھی اچھے، اخلاق بھی اچھے، اخلاق بھی پاک، اعمال بھی پاک، سوچ بھی پاک۔ ان اللہ يحب المتوکلین، کس کو پسند کرتے ہیں اللہ؟ توکل کرنے والوں کو۔ توکل کرنے والوں کو، جو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، یا اللہ تیرے اوپر ہی ہماری امیدیں ہیں۔ ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم پسند کرتے ہو، اگر تم چاہتے ہو تحبون اللہ کہ تمہیں محبوب رکھے اللہ، فتبعو، تو میرے پیغمبر کی کیا کرو؟ اطاعت کرو، تابع ہو جاؤ، اتباع کرو، فالو کرو میری نبی کی سیرت کو، میری نبی کی زندگی عمل کو۔ کرو، عمل یحببکم کرو، اللہ، تو تم کیا ہو جاؤ گے؟ محبوب اللہ ہو کے جاؤ گے، محبوب بندے بن جاؤ گے۔ یحب، پھر ایک مرتبہ آیا، کیا مطلب ہے یحب یہاں پر؟ پسند کہ کرتا ہے ان اللہ تعالیٰ۔ اللہ، بے شک اللہ، یحب الذین، محبوب رکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، الذین، یا اللہ کن لوگوں کو، یقاتلون فی سبیلی، جو لڑتے ہیں، جہاد کرتے ہیں تیرے راستے میں، غزہ میں، صفن، اور ڈٹ کر کے۔ ساری دنیا کے حالات مخالف جا رہے ہیں، کھانا پینا کچھ بھی نہیں ہے، کانم بنیان مرصوص، کفر کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ایسے ہیں کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار، دنیا کی ٹیکنالوجی لے آؤ، کھڑے ہیں وہ، جان تو جا سکتی ہے، شہادت تو ہو سکتی ہے، ٹل نہیں سکتے۔ جی مزید کیا زبردست قسم کے، او یہ تو پیچھے گزر گئی۔ اچھا یہ ایک سلائیڈ آپ بھی آگے کہ جو چیزوں کو اللہ پاک پسند نہیں کرتے، ایک نظر دیکھیے گا۔ نمبر 1، ان اللہ لا يحب الخائنین، خائن کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ ان اللہ لا يحب المفسدین، فساد کرنے والوں کو۔ اور آج تو فساد کی اتنی بڑی بڑی جڑیں ہیں، اور ایسے انداز سے کہ فساد کو عینے، کیا کہتے ہیں، بڑا زبردست نام استعمال کیا، کہتے ہیں کہ یہ زبردست امن ہے، امن یہاں سے ہے، فساد کو امن بنا کے پیش کرتے ہیں۔ یحب واللہ لا يحب الظالمین، ظلم کو پسند نہیں کرتے۔ ان ظلم اللہ کو لا پسند۔ يحب المستكبرین، تکبر کو پسند نہیں کرتے۔ ان اللہ لا يحب الکافرین، کفر کو اللہ پسند نہیں کرتے، کافر کو۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، زیادتی کرنے والے کو۔ لا يحب المسرفین، اچھا معتدین زیادتی عمل میں، اور مسرفین فضول خرچی کرنے میں، اسراف کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتے۔ اور کس کو پسند نہیں کرتے؟ کہا ان اللہ لا يحب الفرحین، اکڑنے والے کو، کفارن نہ شکر یتیم گناہگار کو، کل من کان مختالا فخورا، تکبر کرنے والا، اکڑ کر کر چلنے والا۔ ان اللہ لا يحب کل مختال فخور، وہی ہے فخر کرنے والا، تکبر کرنے والے کو اللہ پسند نہیں کرتے۔ کانا خوانا نتیما، خائن بھی ہے اور گناہگار بھی ہے۔ کل خوان کفور، نہ شکرا اور خائن، اپنے ساتھ بھی، کافر۔ اللہ کے ساتھ بھی خیانت کر رہا ہے، خاندان کے ساتھ بھی کر رہا ہے۔ لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، یہ فضول کی باتیں جو منہ سے غلط باتیں کی جاتی ہیں، بری باتیں کی جاتی ہیں، اللہ اس کو پسند نہیں کرتے۔ اور یہ کچھ آیتیں ہیں جو قرآن کریم کی مختصر سی، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، یہ حکم ہے کہ اگر آپ کا کوئی فیصلہ آ جائے تو اس کو کس کی طرف لے کے جاؤ؟ اللہ پاک کہتے ہیں کہ اگر تمہارا اختلاف ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لے جاؤ، یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول سے اس کا حل نکال۔ کسی باشرہ صحیح عالم کے پاس چلے جائیں، اپنا فیصلہ وہاں سے کروا لیں اور اسی پر ڈٹ جائیں۔ دشمن کی چالوں کا مقابلہ کیسے کریں؟ کہ وَإِن تَصْبِرُوا، صبر اے کرو، مظلوم مسلمانوں،
اگر تم صبر کرو گے وتتقو تقوی والی زندگی اختیار کرے گے لا یضرکم نہیں نقصان پہنچائے گے تم کیدہم شیئا ساری دنیا مل کر چالیں چلتی رہے اللہ تمہارے یہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے یضر ضرہ یضر نقصان پہنچانا قیامت کی اللہ کیا ہے اذا رجت الارض رجا اور جب زمین رجت جھنجھوڑ دی جائے گی ہلا دی جائے گی زمین کو رجا زور سے ہلانا زور سے جھنجھوڑنا وبست الجبال بسا اور چورا چورا بست اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا چورا کو چورا کر دیا پڑھوں گا بسا چورا چورا کرنا تو الحمدللہ یہ ہمارا سبق آج مکمل ہوا مضاف کا سبق نمبر 2 کافی لمبا ہمارا گزرا اس میں 22 افعال مضاف کے سیکھیں جو قرآن کریم میں 990 مرتبہ استعمال ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو قرآن کو سیکھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کو ہمارے لیے دنیا میں خیر و برکت اور آخرت میں شفاعت کا ذریعہ بنائے السلام علیکم ورحمۃ آمین اللہ وبرکاتہ ایک ہوم ورک آپ کو دیا جائے گا جیسے کہ ہمارے پاس سپر فیل گزرے ہیں ان میں سب سے آسان فیل ایک آپ نے بلکہ مینشن کر لیتے ہیں کہ ان میں سے ایک کی گردان آپ سنائیں گے بھی اور لکھ کر بھی دیں گے میرا خیال ہے سب سے زیادہ بھی استعمال ہوتا ہے اور آسان بھی ظن یا ظن گمان کرنا اس سے آپ سنائیے گا بھی اور اس سے آپ لکھ کر بھی دیجیے گا